बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 10वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उस किताब के सबक एक हम्द की तशरीह मफ़हूम, मानी और मुताल्लिक़ा यानी मुमासिल शेर के साथ पेश करूँगा। तो अगर आप मेरी साबिक़ा वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं बग़ैर वक्त ज़ाया किए। पहला शेर है, दूसरा कौन है जहाँ तू है, कौन जाने तुझे कहाँ तू है। तो चूँकि इस शेर में कोई मुश्किल लफ्ज़ नहीं है तो इसलिए इसमें मुश्किल अल्फाज मैंने नहीं लिखे हैं। मफ़हूम है, ऐ अल्लाह इस कायनात में तुझ जैसा कोई नहीं है, तेरे हकीकी मकाम के बारे में कोई कुछ नहीं जानता। तशरीह, इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए तहरीर करते हैं कि ए अल्लाह इस कायनात में सबसे बुलंद मकाम तेरा है, तुझ जैसा मर्तबा कोई हासिल नहीं कर सकता, तू अकेला है, तेरा कोई शरीक नहीं, जो सिफ़ात तुझ में हैं वो किसी और में नहीं हो सकती, कोई नहीं जानता कि तेरा हकीकी मकाम कहाँ है, तू बैक वक्त हर जगह मौजूद भी है और ज़ाहिरी आँखों से उजल भी है, कायनात का हर नज़ारा तेरे होने की गवाही देता है, तू कहाँ रहता है इस बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं है। इसलिए कि इंसानी इल्म महदूद है और तेरी ज़ात लामहदूद है, महदूद का लामहदूद से क्या मुकाबला। फ़राग़ रोवी का शेर है, तू खुदा है खुदा तू कहाँ मैं कहाँ, मैं हूँ बंदा तेरा तू कहाँ मैं कहाँ। दूसरा शेर है, लाख पर्दों में तू है बेपर्दा, सौ निशानों पे बेनिशां तू है। तो इसमें लफ्ज़ बेपर्दा जिसका मतलब है आश्कार या ज़ाहिर, और दूसरा लफ्ज़ है बेनिशां जिसका मतलब होता है जिसकी कोई ख़बर ना हो। मफ़हूम इसका कुछ यूँ है कि ए अल्लाह तू लाख पर्दों में होते हुए भी हर जगह मौजूद है, तू इतनी सारी निशानियों के बावजूद भी हमारी नज़रों से ओझल है। तशरीह, इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए तहरीर करते हैं कि ए अल्लाह अगरचे तू पर्दों में है लेकिन कायनात की हर शे तेरे होने की गवाही देती, हमारी ज़ाहिरी आँखें तुझे देखने से कासिर हैं, हमारी आँखों में इतनी सक्कत नहीं कि तेरा दीदार कर सकें, तेरी निशानियाँ जहाँ में जा बजा बिखरी पड़ी हैं मगर तेरा हकीकी मकाम कहाँ है कोई नहीं जानता। हकीकत यह है कि हम तेरी अता करदा कुदरत व सलाहियत के मुताबिक ही तुझे जान सकते हैं, हमारी कुदरत व सलाहियत महदूद है और तेरी बाबरकत ज़ात लामहदूद है। मुश्ताक हुसैन क़ादरी का शेर है, नहनु अक़रब भी कहा सामने आया भी नहीं, कोई समझा ही नहीं राज अनोखा तेरा। तीसरा शेर है, तू है खलवत में तू है जलवत में, कहीं पिन्हा कहीं आया तू है। तो खलवत का मतलब होता है तन्हाई, जलवत कहते हैं मजमे को या वो जगह जहाँ तन्हाई ना हो। पिन्हा यानी पोशीदा या छुपा हुआ, आया कहते हैं ज़ाहिर को। मफ़हूम, ए अल्लाह तू तन्हाई में भी मौजूद है और मजमे में भी मौजूद है, तू पोशीदा भी है और ज़ाहिर भी है। तशरीह, इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए तहरीर करते हैं कि ए अल्लाह तू हर जगह मौजूद है, तेरी ज़ात पाक हर वक्त हमारे साथ है, तू हमारी तन्हाई और महफ़िल का साथी है, इसलिए हम जो कुछ करते हैं तू देखता है, हम जो कुछ कहते हैं तू सुनता है, तेरे अलावा किसी और में ये सिफ़त नहीं है, तू एक ही वक्त में पोशीदा भी है और ज़ाहिर भी है, गो तू कायनात के हर नज़ारे में मौजूद है लेकिन हमारी आँखों से पोशीदा है, तो ज़ाहिर व बातिन का हसीन संगम है। इसके बाद है, इंसानी अक्ल तेरी सिफ़ात समझने से कासिर है। मौलवी इस्माइल मीरठी का शेर है, खुदाया अव्वल व आखिर भी तू है, खुदाया बातिन व ज़ाहिर भी तू है। चौथा शेर है, नहीं तेरे सिवा यहाँ कोई, मेज़बां तू है मेहमां तू है। तो मफ़हूम है, क्योंकि इसमें कोई मुश्किल लफ्ज़ तो है नहीं,
اے اللہ تیرے علاوہ اس کائنات میں کوئی حقیقی وجود نہیں رکھتا، تو ہی اس کائنات کو پالنے والا ہے، تو ہی اس کائنات کا حقیقی حسن ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ اے اللہ، تیرے علاوہ یہ پوری کائنات محض خیال ہے، تو ہی فقط حقیقت ہے۔ اس شعر میں شاعر نظریہ وحدت الوجود کا اظہار کر رہے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی چیز حقیقی وجود نہیں رکھتی۔ شاعر کہتے ہیں کہ رب تعالیٰ کے علاوہ سب کچھ خیالی ہے۔ اللہ تعالیٰ بیک وقت اس جہان کا میزبان بھی ہے اور مہمان بھی ہے، یعنی ذات باری تعالیٰ ہی اس کائنات کا نظام چلا رہی ہے۔ اور اس کے بعد ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کی رعنائی اور حسن کے جلوے ہر سو بکھرے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی رعنائی اور حسن کے جلوے ہر سو بکھرے ہوئے ہیں۔ خواجہ میر درد نے کیا خوب کہا تھا، وحدت نے ہر طرف تیرے جلوے دکھا دیے، پردے تعینات کے جو تھے اٹھا دیے۔ پانچواں شعر ہے، نہ مقام نہ لا مقام کچھ، نہ مقام نہ لا مقام کچھ، جلوہ فرما یہاں وہاں تو ہے۔ تو اس میں مکان کا مطلب ہوتا ہے جگہ، مقام یا ٹھکانہ۔ لا مقام وہ مقام جس میں مکانیت کی کوئی تشخیص نہ ہو، یعنی عالم قدس۔ جلوہ فرما نمودار یا نمایاں۔ مفہوم؟ اے اللہ، تیری ذات بابرکت کسی ایک جگہ محدود نہیں ہے، ہمیں تو ہر جگہ تیرے جلوے دکھائی دیتے ہیں۔ تشریح: اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ اے اللہ، تیری بابرکت ذات مکان اور لا مکان میں نہیں سما سکتی۔ تو کسی مقام کا محتاج نہیں ہے، یہاں تک کہ تو عالم قدس سے بھی بے نیاز ہے۔ ہر شے تیری محتاج ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ تو ہر جگہ موجود ہے، یہاں بھی تو ہے اور وہاں بھی تو ہے، ہمیں ہر جگہ تو ہی تو نظر آتا ہے۔ ہر جگہ تیری تخلیق کے کرشمے دکھائی دیتے ہیں، ہر چیز تیرے ہونے کا ثبوت دیتی ہے۔ تجھ جیسی صفات کسی میں نہیں ہو سکتی۔ تیرے جلووں نے کائنات کو حقیقی حسن بخشا۔ اخلاق بندوی کا شعر ہے، یہاں بھی تو ہے وہاں بھی تو ہے، کہاں نہیں ہے کدھر نہیں ہے، نہ پھر بھی دیکھے جو تیرا جلوہ وہ شخص اہل نظر نہیں ہے۔ چھٹا شعر ہے، رنگ تیرا چمن میں بو تیری، خوب دیکھا تو باغباں تو ہے۔ تو اس میں جو مشکل الفاظ ہیں، چمن یعنی باغ، اس کے بعد ہے بو، کہتے ہیں خوشبو کو، باغباں یعنی مالی۔ مفہوم؟ اے اللہ، دنیا کے باغ میں جو خوبصورتی ہے وہ در حقیقت تیری تخلیق کردہ ہے، جو خوشبو ہے وہ بھی تیری ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ تو ہی اس باغ کا مالی ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ اے اللہ، دنیا میں ہر سو بکھری ہوئی خوبصورتی کا خالق تو ہی ہے۔ بے شک تو نے یہ کائنات نہایت حسین بنائی ہے، تجھ جیسا کاریگر کوئی نہیں ہو سکتا۔ ہمیں ہر طرف خوبصورت نظارے نظر آتے ہیں۔ اے اللہ، دنیا کا یہ چمن تیرا تخلیق کردہ ہے، اس باغ میں پھیلی خوشبو تیری ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ اس باغ کا مالی تو ہی ہے۔ تو نے ہی اس باغ میں طرح طرح کے پھول کھلائے، ان پھولوں کی خوشبو بتاتی ہے کہ تجھ جیسا باغبان کوئی نہیں ہے۔ شاد اکبر دانہ پوری کا شعر ہے، کیا شعر ہے؟ شعر ہے، بہاریں تیری مرغانے چمن تیرے، مرغانے چمن تیرے، چمن تیرا، گلوں میں بو ہے تیری، رنگ تیرا، بانک پن تیرا۔ ساتواں شعر ہے، محرم راز تو بہت ہیں امیر، جس کو کہتے ہیں رازداں تو ہے۔ تو محرم راز بھید جاننے والا یا ہمراز، اور رازداں یعنی راز رکھنے والا یا راز چھپانے والا۔ مفہوم؟ اے اللہ، دنیا میں راز جاننے والے تو بہت مل جاتے ہیں، لیکن راز چھپانے والی ذات صرف تیری ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ اے اللہ، دنیا میں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں ہمارے راز اور عیب معلوم ہوتے ہیں، وہ ہماری کمزوریوں کا علم رکھتے ہیں، لیکن ان لوگوں کی خامی یہ ہوتی ہے کہ وہ راز کی حفاظت نہیں کر سکتے۔ قربان جاؤں تیری ذات پر کہ تو ہمارے عیبوں سے باخبر ہوتے ہوئے بھی کسی کو ہماری خامیاں نہیں بتاتا۔ بے شک تو ستار العیوب ہے،
تو نے کبھی بھی کسی کے سامنے ہمیں رسوا نہیں کیا۔ ہم عیبوں سے بھرپور ہیں، ہمارے گناہ لامحدود ہیں، ہم ہر روز تیری ناراضی کا باعث بننے والے کام کرتے ہیں، اس کے باوجود تو ہمارے عیب کسی کے سامنے نہیں کھولتا۔ اعجاز احمد اعجاز قادری کا شعر ہے، میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے۔ تو یہاں اگر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔